أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن إبراهيم كان أمة قانتا لله حنيفا ولم يك من المشركين شاكرا لأنعمه اجتباه وهداه إلى صراط مستقيم وآتيناه في الدنيا حسنة وإنه في الآخرة لمن الصالحين. بے شک ابراہیم لوگوں کے امام اللہ کے فرما بردار تھے اور اسی کے ہو رہے تھے اور مشرکوں میں سے نہ تھے اور اس کی نعمتوں کے شکر گزار تھے. اللہ نے ان کو برگزیدہ کیا تھا اور ان کو دین کے سیدھے راستے پر چلایا تھا اور ہم نے ان کو دنیا میں بھی ہر طرح کی بھلائی دی تھی اور آخرت میں بھی وہ ہمارے نیک بندوں میں ہوں گے. صدق اللہ العظیم. اللہ عظمت والے نے سچ فرمایا.